السلام علیکم فرینڈز، سیالکوٹ پجن کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو آج یہ میں نے کبوتری پکڑی ہے، ایک گولڈن کبوتری ہے۔ یہ رات رہی تھی کسی کی اور صبح صبح ہی آ کر نا کبوتروں میں شامل ہو گیا، تو بہت پیاری کبوتری ہے کسی کی۔ دیکھیں رنگ بھی اس کو کافی لگے ہوئے ہیں، چار پانچ رنگ لگے ہوئے ہیں اس کو، جامنو کندھے ہیں۔ ابھی میں اس کا شو کرواتا ہوں آنکھ کا بھی۔ یہ دیکھیں جی، یہ رنگ اس کو لگے ہوئے ہیں، دیکھ لیں۔ اسی طرح دوسرے پر پہ بھی لگے ہوئے ہیں یہ سارے۔ یہ دیکھیں کندھوں پر بھی رنگ لگے ہوئے ہیں جامنو۔ بہت اچھی کبوتری ہے کسی کی۔ اب اس کی آنکھ کا شو کر رہا ہوتا ہے، یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت آنکھ، یہ دیکھیں۔ آنکھ کا شو کر لیا دوست۔ دوستو اس کے پر دیکھیں، ماشاء اللہ اس کے کتنے پیارے پر ہیں۔ یہ پر ہیں اس کے، یہ دم ہے جی اس کی۔ اب اگر کسی دوست کی ہوئی، اگر کسی دوست کی ہوئی دیکھ لیں رنگ شنگ، دیکھ لیں یہ اس کے رنگ ہے، وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، اس کو فری ملے گی۔ گولڈن کبوتری ہے، اس کو فری ملے گی جی، دوستوں کے لیے فری ہے۔ تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں۔